बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ अहम खबरें हैं, लेकिन उससे पहले ये कि आने वाला जो सूरज निकलेगा, जब तुलू होगा, तो वो मरीम नवाज़ साहिबा के लिए कुछ भयानक साबित होने जा रहा है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हरीम शाह मशहूर टिकटॉकर ने कहा है, और उन्होंने क्यों कहा है उसका पहलू भी आपको दूंगा और उनका ट्वीट भी आपके साथ शेयर करूँगा। इसके अलावा कौमी टीम भारत पहुँच गई है और उनका एक अच्छा इस्तकबाल हुआ है जो देखने में आया है। उनकी भी थोड़ी तफसीलात देता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आ जाता हूँ हरीम शाह के ऊपर। जो उन्होंने अब उनका ट्वीट ये है कि वो कहती हैं कि कल मरीम नवाज़ को बहुत बड़ा झटका मिलने वाला है। कल यानी कि आज, जब मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अब आपके लिए आज हो गई। एक बहुत बड़ा राज फाश होगा। अपनी सौतन को तो मरवा चुकी है। अब ये उन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने अपनी एक सौतन को मरवा दिया है और आज के दिन एक कोई बड़ा इंकशाफ होने जा रहा है। इसके अलावा उनका दूसरा ट्वीट ये था कि कल सुबह दोबारा उन्होंने कल सुबह का जिक्र किया, लेकिन हम उसे आज कहेंगे। आज सुबह ज़रीना सफदर के कातिल मरीम नवाज़ शरीफ के लिए एक वीडियो पैगाम जारी करेंगी, यानी कि एक वीडियो पैगाम आने वाला है जिसमें कुछ अहम इंकशाफ करने वाली हैं और कुछ चीज़ें भी वो रिलीज़ करने जा रही हैं। अब ये जो प्रोसेस है ना, इससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि वो ये कर क्यों रही हैं। अभी चीज़ शुरू कब से हुई? ये हुई है जब उनके हस्बैंड को अगवा कर लिया गया, यानी कि उन्हें अगवा किया गया और 3-4 दिन तक तो ये ख़ुद उन्हें ढूंढते रहे। जब नहीं मिला तब जाके ये सोशल मीडिया पे बात फैली है कि उनके हस्बैंड को अगवा कर लिया गया है। और उसी टाइम पर फिर इसी चीज़ पे उन्होंने एक बयान भी जारी किया था कि जो ये हरकतें कर रहे हैं ना, मैं उनकी वीडियोस रिलीज़ करूँगी। उन्होंने ये बयान दिया है उसके कुछ ही घंटों बाद, यानी कि उसके कुछ ही दिनों बाद उनके शौहर जो हैं वो बाजियाब हो गए, यानी कि अपने घर आ गए। पुलिस ने नहीं कराया, वो खुद अपने घर आ गए। अब जब वो अपने घर आए तो यकीनन उन्होंने हरीम शाह को तफसीलात बताई होंगी कि वो कहाँ थे, किन्होंने उठाया और किससे पैगामात ले रहे थे। मैं नहीं जानता, लेकिन मैं एक आइडिया दे रहा हूँ आपको कि हो सकता है ऐसा हुआ होगा, क्योंकि हरीम शाह की जो स्टेटमेंट थी वो ये थी कि इस सब के पीछे मरीम नवाज़ साहिबा का हाथ है और उनके टाउट्स का वो अहकामात जारी करती हैं। मैं इसको अब एक्सपोज करूँगी, ये उनके थे रिमार्क्स, ये उनकी स्टेटमेंट थी। अब उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आज के दिन उन्होंने उस टाइम पे कहा था कि मैं इनकी कुछ वीडियोस लीक करूँगी, मेरे पास बहुत खुफिया मौजूद हैं, और एक आध उन्होंने उनके चाचा की वीडियो रिलीज़ की। अब ये देखना है कि आज के दिन वो कौन सी वीडियो रिलीज़ करने जा रही हैं और क्या क्या इंकशाफात करने जा रही हैं। ये फिर मैं कहता हूँ कि एक चीज़ ध्यान में रखिए कि उनके शौहर को जो अगवा किया गया था, हो सकता है कि उनके शौहर ने A to Z कहानी उनको बताई हो कि उन्हें कहाँ रखा गया, किसने अगवा किया, किसके कहने पे किया। अब जब वो वीडियो रिलीज़ करेंगी तब हम उस पर मज़ीद बात कर सकेंगे। आ जाते हैं थोड़ा खेल की तरफ। तो कौमी टीम जो है पहुँच गई है इंडिया, भारत, और उनका शानदार इस्तकबाल किया गया है। ये चीज़ देखने में आई, आप फुटेजेस भी देख सकते हैं कि खेल को सियासत से दूर रखा जाए, यानी कि आपने खेल को सियासत में मिला के ना बेड़ा गर्क कर दी है। मैं दोनों तरफ बात कर रहा हूँ, मैं किसी एक की बात नहीं कर रहा। मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान बहुत ही अच्छा तो इंडिया बहुत ही बुरा, नहीं। दोनों, हमने भी कुछ सियासत में इन्वॉल्वमेंट की, उन्होंने भी कुछ सियासत में इन्वॉल्वमेंट की, लेकिन हमने उस नहज तक सियासत नहीं की है जिस नहज तक भारत करता है, क्योंकि हमारी सियासत क्या है, चेयरमैन PCB की हद तक, इसके अलावा हमारी कोई सियासत नहीं है। या फिर IMF की तरह जैसे हमने राग रगड़ी तो उस तरह से हमें फंसाया किसने, नजम सेठी ने। एशिया कप में होस्टिंग पाकिस्तान की है, मैच कहाँ हो रहे हैं, श्रीलंका के अंदर, वो भी बारिशों में। खैर अब ये तो किस्सा माजी हो गया, लेकिन आ जाते हैं अब ये इस्तकबाल की तरफ। तो इस्तकबाल बहुत अच्छा था उनका, और लग ये रहा था कि उनके फैंस जो हैं, यानी कि भारतीय फैंस जो हैं, वो कौमी टीम को देखने के लिए आए, और पाकिस्तान के कुछ के हाथ में झंडे भी थे, जहाँ पर पुलिस एहलकारों ने उनको रोक दिया उन झंडे लहराने से और उनके झंडे ले लिए। तो ये कुछ अजीब सी चीज़ देखने में आई कि उन्होंने कौमी परचम उनसे ले लिए। हाँ, अब देखा जाए तो वो कोई एहतजाज नहीं कर रहे थे, वो एक वेलकम कर रहे थे, वो अपनी खुशी का इजहार कर रहे थे, और वो खेल को खेल की हैसियत से वेलकम कर रहे थे। वो किसी सियासी मंजरनामे के लिए नहीं आए थे, या वो किसी आज़ादी की तहरीक के लिए नहीं आए थे। वैसे ये बताता चलूँ कि पाकिस्तानी फैंस के साथ साथ भारतीय मद्दा भी जो है वो भी बहुत खुश है कौमी टीम को अपने दरमियान देख के। इनफैक्ट स्पेशली बाबर आजम, उनको देख के तो बहुत ही खुश हैं। आप ये वीडियो फुटेजेस देख सकते हैं। अब आ जाए थोड़ा सा इस तरफ, जो खेल और सियासत की बात हो रही है, तो खेल और सियासत की बात कुछ उस तरह से, एक तो उन्होंने वीज़े जारी टाइम पर नहीं किए। वो कहते हैं ना, हमेशा लटकाना, तड़पाना, तरसाना, उसके बाद जाके वीज़े देना, तो ये उनका हमेशा से वतीरा रहा है। और दूसरी बात ये जाने का डिस्टेंस, यानी कि भारत हमारा पड़ोसी मुल्क है, लेकिन हमें जाना कहाँ से पड़ा, यहाँ से दुबई, दुबई से फिर भारत। अब इतना तो आप कर सकते थे अगर आप अपने ईगोज़ को, अपनी अनाओं को साइड पे रख के कि हाँ भाई वाघा बॉर्डर के थ्रू ये अंदर आ सकते हैं और भारत में एंट्री कर सकते हैं। कितना आपके एक्सपेंसेस बचते हैं, यानी कि दोनों मुल्कों को सोचना चाहिए। अगर वहाँ के खिलाड़ी यहाँ आ रहे हैं, यहाँ के खिलाड़ी वहाँ जा रहे हैं, तो आप ये देखें कि आप एक पड़ोसी मुल्क हैं। शायद कुछ चीज़ें सियासत में आ जाती हैं, तो फिर कुछ चीज़ें अना में आ जाती है। अना की बात अगर की जाए तो भारत की तरफ से अना है, पाकिस्तान की तरफ से नहीं है।
پاکستان کا سٹینڈ بالکل کلیئر تھا کہ ہم بھارت کے ساتھ تجارت تب بحال کریں گے. میں عمران خان صاحب کے دور کی بات کر رہا ہوں, جب وہ انڈیا سے 370 جو انہوں نے لگایا وہ اسے اٹھا لیں, ہم اسے بحال کر دیں گے ان کی ٹریڈ کو, اور ان سے پھر نیگوشیٹ کرنے کو تیار نہیں. لیکن نہیں, بھارت اپنی ہٹ درمی پہ تھا اور انہوں نے کہا نہیں یہ تو ہم نہیں کریں گے. ہاں البتہ انہیں یہ منظور تھا کہ بھلے ٹریڈ نہ کرو ہمیں منظور ہے. خیر اس کی جو سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں نا وہ دونوں طرف دیکھے جاتے ہیں, صرف یہاں نہیں دیکھے جاتے وہاں بھی دیکھے جاتے ہیں. پر اب میں پاکستان کی بات کروں تو میں کوئی پاکستان کی کوئی فیور نہیں کر رہا, یا پھر آپ یہ بولیں کہ اپنے منہ میاں مٹھو یہ پاکستانی ہے, یہ پاکستان میں بیٹھا تو بڑے اس لیے بڑھ چڑھ کے بول رہا. لیکن نہیں, ہم نے ہمیشہ ایک اچھا میسیج دیا ہے, خیر سگالی کا پیغام دیا ہے. جب آپ کے صحافی آئے ہیں یا آپ کے قومی کھلاڑی آئے ہیں تو ہم نے ہمیشہ اپنے دروازے کھولے ہیں کہ آ جائیں, یہیں سے آ جائیں. آپ کو کم سے کم دبئی نہیں جانا پڑتا, بٹ دبئی سے پاکستان نہیں آنا پڑتا, آپ ڈائریکٹ آ سکتے ہیں. لیکن پاکستان اس سے پہلے دبئی جانا پڑتا, اس کے بعد وہاں سے وہاں آنا پڑتا ہے. تو کتنا لانگ ڈسٹینس ہوا. خیر اب تو کھیل کی بات کو سائڈ پہ رکھتا ہوں, آ جاتا ہوں تھوڑا سیاست کی طرف. خیر کھیلوں کرتے ہیں سائڈ پر, آ جاتے ہیں سیاست کی طرف. تو پہلے تو بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دو, اس کے بعد ان کا بیانیہ آیا کہ احتساب کرو. اب ان کا بیانیہ آ گیا کہ مٹی پاؤ. یہ نون لیگ کا بیانیہ ہے, کوئی میرا بیانیہ نہیں ہے. تو یعنی کہ پہلے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہمارا وہ ملیہ میٹ ہو گیا, تو بھی ٹھوس میں بھی ٹھوس سارے ٹھوس. پھر آ جائیں آپ احتساب کرو, تو اس میں بھی ملیہ میٹ ہو گیا. اب وہ احتساب کس کا کرو, ایک تو فیض حمید صاحب کا, ایک سابق آرمی چیف صاحب کا جنرل باجوہ, اور دوسرا کچھ ججز کا. اب جو ججز کا وہ احتساب مانگ رہے ہیں اس میں یاد رکھیے گا کہ ایک جج اب بھی موجود ہیں, قاضی فائز صاحب کے ساتھ ہیں, وہ اب بھی سپریم کورٹ میں موجود ہیں. تو اب یہ جب انہوں نے دیکھا ہے نا کہ ہواؤں کے رخ کچھ بدل رہے ہیں. اچھا ہواؤں کے رخ بدلنے کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے یا پھر کوئی ڈھیل دی جا رہی ہے, نہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے نہ کوئی ڈھیل دی جا رہی ہے. ہواؤں کے رخ بدلنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو تو جب قاضی فائز صاحب نے حلف اٹھانا تھا اس سے کوئی ہفتہ 10 دن پہلے میں نے کہہ دیا تھا کہ یہ جن کے انتظار میں ہے نا قاضی فائز صاحب کے, وہ ان کی امیدوں پہ پورا نہیں اتریں گے. شاید یہ مایوس ہوں گے اور ہونے بھی چاہیے. کیونکہ قاضی فائز صاحب وہ نہیں ہے کہ ٹھیک ہے فون والے فیصلے کروا لیں, وہ نہیں ہے. وہ آئین اور قانون والے فیصلے. اب جو انہوں نے کیس اٹھایا ہوا ہے نا فیض آباد دھرنا کا, اب اس میں بھی آج سماعت ہونے جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوگا. لیکن اس سے پہلے وہ یاد رکھیے گا وہ 2019 میں وہ فیصلہ جاری کر چکے ہیں. اور کسے چارج شیٹ کیا تھا, ریاست کو, کہ ریاست کو سیاسی مداخلت نہیں کرنی چاہیے تھی, یہ ان کے چارج شیٹ تھا. اب دیکھتے ہیں کہ اب جو نظر ثانی کی سماعت ہونے جا رہی ہے اس میں کیا ہوگا. لیکن پھر آ جاتے ہیں اس پہ کہ بیانیے پہ. تو اب مٹی پاؤ کا بیانیہ آ گیا ہے, یعنی کہ ایک بار پھر انہوں نے لیٹنے کی کوشش کر لی. یہ ان کا ویسے وتیرہ رہا ہے. یہ جب میں نے جب تک اپوش سنبھالا تو میں نے یہی دیکھا ہے کہ نون لیگ کی سیاست شروع ہوئی ہے ہمیشہ بوٹ سے, اس کے بعد اینڈ پہ ختم ہوتی ہے گریبان پہ. وہ گریبان پہ یوں ختم ہوتی ہے کیونکہ یا تو ان کی حکومت چلی گئی ہوتی ہے یا پھر جو شخص بیٹھا ہوتا ہے نا اس کا ٹینیور ختم ہو گیا ہوتا ہے. بس اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اگر ان سے آپ پوچھیں آپ نے ریلیف کیا دیا, ایون کہ میں ابھی کی بات کر لیتا ہوں, ابھی اتنے ٹاک شوز آتے ہیں دن بھر میں, کتنے ٹاک شوز آتے ہیں, کتنے ٹی وی چینلز ہیں. کسی ایک ٹی وی چینل پر کسی ایک مجھے گیسٹ بتا دیں, یعنی کہ نون لیگ کی ہی بات کر رہا ہوں, کوئی ایک گیسٹ جس نے آپ کو حقائق بتائے ہوں, دلائل دیے ہوں. کسی کے پاس کوئی جواب ہی نہیں. ان سے پوچھو کہ نواز شریف صاحب جو بیان دیتے ہیں کہ ان کا احتساب کرو, کیا وہ ٹھیک کرتے ہیں؟ آئیں بائیں شائیں. ان سے پوچھو کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کہاں گیا, تو ہی چلے جاتے ہیں وہ 2018 پہ کہ وہ دیکھیں 2018 کیا ہوا تھا. آپ چھوڑیں اس کو 2018 کو, آپ 2023 میں جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں کہ آپ یعنی کہ 24 میں ہی ہوں گے, 24 میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں کہ آپ ووٹ کو عزت دو کے بیانیے پہ پورے اترتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں جی مٹی پاؤ. تو اب مٹی پاؤ والا کیا بیانیہ ہے, یہ تو یہ خود ایلوبریٹ کرے تو وہ ہمارے لیے بہتر ہوگا. کیونکہ اگر ہم سمجھنے بیٹھے اور اگر ہم ڈیفینیشن دینے بیٹھے تو بات کہیں کی کہیں نکل جائے گی. اب ایک چیز اس میں اور بتا دوں کہ نواز شریف صاحب آنے سے پہلے وہ جائیں گے سعودی عرب. یاد رکھیے گا کہ یہ اس سے پہلے بھی جب یہ گئے تھے, جب انہیں بھگایا گیا تھا 99 میں, جب مشرف صاحب آئے گئے تھے اور انہیں پھر جیل ہو گئی تھی, اس کے بعد انہیں ڈیل کے تحت NRO کہتے تھے کہ NRO کے تحت انہیں باہر بھیج دی. اور جب یہ آئے تھے تو ڈیل کے تحت آئے تھے, اور وہ ڈیل کے تحت آئے تھے تو گلف کنٹریز کے تھرو ہی آئے تھے اور انہوں نے ہی ڈیل کروائی تھی. تو اب بھی شاید ہی وہاں جا رہے ہیں اور ان سے کوئی فرمائش کرنے جا رہے ہیں کہ اگر آپ کرنا چاہیں تو کر لیں. لیکن میں کسی کے ملک کا نام نہیں لوں گا, نہ میں یہ کہوں گا کہ یہ 100% حقیقت ہے.
جب تک کنفرم نہیں ہوگا تب تک میں اسے اوتھینٹک اور کنفرم نہیں کہوں گا. ہاں یہ وہاں جا رہے ہیں میں اسے ایز اے تجزیہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ جو وہاں جا رہے ہیں جس طرح ماضی میں انہوں نے کہا تھا کہ میری سفارش کریں تو شاید اب بھی وہ سفارش کے لیے ہی جا رہے ہوں کیونکہ انہوں نے گراؤنڈ ریئلٹی دیکھ لی ہے کہ ہم جس کا انتظار کر رہے تھے قاضی فائز صاحب کا ان کے آنے سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہونے جا رہا, یا پھر اور ہم کسی اور چیز کا جس کا انتظار کر رہے تھے وہ بھی ہمیں نہیں ملنے جا رہی کیونکہ اب احتساب کا عمل بھی تیز ہو گیا ہے. تو ہر جگہ سے وہ کہتے ہیں نا زمین, ان کے ایک رہنما تھے میں ان کا نام بھول گیا ہوں, وکیل ہیں وہ, انہوں نے کہا تھا ہم آپ کے لیے زمین تنگ کر دیں گے, چیف جسٹس صاحب کو کہا تھا, جس پر انہیں سزا ہو گئی تھی 2 سال کی. تو غالباً کچھ ایسی صورتحال ان پر لگ رہی کہ ان کی لیے زمین تھوڑی تنگ ہو گئی ہے. تنگ وہ والی تنگ نہیں کہ کسی نے انہیں منع کیا ہو کہ آپ اس دھرتی پہ قدم نہیں رکھیں گے. تنگ ان مینس کہ یہ عادی ہیں عیاش و آرام کے, کہ جب میں آؤں تو میں ٹھاٹھ کے ساتھ آؤں, جب میں پیر زمین پہ رکھوں تو فرش نہ ہو بلکہ اس میں مخمل کے چپل ہوں. تو اس ٹائپ کی میں بات کر رہا ہوں. آخر میں جاتے تھے خبر دے دوں کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے اسلام آباد میں صابر شاکر اور موہت پیرزادہ کے خلاف کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دے دیا, اور وہ کس جرم میں, وہ اس جرم میں کہ 9 مئی کے واقع, وہ 9 مئی ابھی تک چلتے ہوئے آ رہا ہے. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ 9 مئی اب چلتا ہی رہے گا. یہ 9 مئی کے واقعات میں قوم کو اکسانے کے لیے بغاوت پہ اور انہیں گرفتار کر کے پولیس کو پیش کرنے کا حکم دیا ہے عدالت نے. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا, چینل کا سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.